हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और आपका दिन भी अच्छा गुजर रहा होगा। क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल पे मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक मोस्ट रोमांटिक नॉवल ऑब्सेशन विद ब्लाइंड लव की एपिसोड। लेकिन नावल के एपिसोड स्टार्ट करने से पहले मेरी हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो जल्दी से ये दोनों काम कर दीजिए ताकि हम ऐसे इंटरेस्टिंग नॉवेल्स की वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त मिल सकें। तो चलिए मैं मज़ीद इंतज़ार नहीं करवाती और शुरू करती हूँ नावल ऑब्सेशन विद ब्लाइंड लव एपिसोड 2। नेहान भी अब उन तीनों की दोस्ती में शमूलियत इख्तियार कर चुका था, लेकिन राबिल हनोज उसको बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। हालांकि नेहान एक सुलझा हुआ खुशगफ्तार और मिलनसार लड़का था, लेकिन फिर भी न जाने क्यों राबिल को उससे कुछ अजीब सी चिढ़ हो गई थी। बेला और रहबर भी उसको समझाते रहते थे, मगर वो अपनी हठधर्मी पे कायम थी। नेहान ने उससे काफ़ी दफ़ा बात करने की कोशिश भी की, मगर राबिल सीधे मुंह से बात ही नहीं करती थी। बिला और रहबर को ये देखकर बहुत बुरा लगता था, जबकि नेहान बस लब भींच के रह जाता। आहिस्ता आहिस्ता उसने राबिल से बात करने की कोशिश तर्क कर दी, लेकिन उसका दिल राबिल से बात करने को मचलता था। उसकी खूबसूरत मुस्कुराहट देखने का तलबगार था, लेकिन मगर नेहान की मौजूदगी में अव्वल तो राबिल अब उन दोनों लोगों के साथ बैठती ही नहीं थी, और अगर बैठ जाती तो उसके तासुरात इतने सर्द होते कि नेहान तो नज़र भर के उसको देख भी नहीं पाता था। नेहान को उसका रवैया बुरी तरह खिलता था, लेकिन वो खामोश रहता, बल्कि अब खुद उसने उन लोगों के पास आना ही कम कर दिया था। यार, तुम्हें क्या अल्लाह वास्ते का बेर है नेहान से? क्यों इस तरह का रवैया रखती हो तुम? वो इस वक्त कैफ़े में अकेली बैठी हुई थी जब बेला उसके पास आई। बस मुझे नहीं पसंद उसकी शमूलियत। तुम लोगों को पसंद है ना, तो तुम लोग रहो उसके साथ। मैं इसलिए नहीं आती अब ताकि तुम लोगों की दोस्ती ख़राब ना हो। उसने मुंह बनाकर जवाब देते गर्दन मोड़ ली। बेला कुर्सी खिसकाकर उसके नज़दीक बैठ गई। क्या यार, तुम भी अजीब हो। दोस्त तो होते ही बनाने के लिए है, और वो बहुत अच्छी नेचर का मालिक है। तुम एक दफ़ा उससे ढंग से बात करके तो देखो। उसने राबिल को मनाने की अदना सी कोशिश की, जिस पर राबिल गर्दन मोड़कर बिना कुछ कहे उसको घूरने लगी। बेला ने आंखों के इशारे से उसको मान जाने को कहा, तो वो आंखें घुमाती एक बारगी गर्दन मोड़ गई। उसके रवैये पे बेला ताज्जुब से नफ़ी में गर्दन झटक कर रह गई। एक माह का अरसा यूं ही गुजर गया। इस दौरान भी राबिल के रवैये में कोई लचक नहीं आई थी। अलबत्ता नेहान ने उन लोगों के पास बैठना बिल्कुल छोड़ दिया था, मगर रहबर और बेला रोज़ाना थोड़ी देर खुद ही उसके पास चले जाते थे। ये सब देख कर राबिल का जहन कुछ सोचने लगा था। एक रोज़ वो खुद उठकर उधर चली आई जहाँ वो तीनों बैठे हुए थे। आपस में हंसी मजाक करते हुए एक साथ कितने खुश लग रहे थे। वो हाथों की उंगलियां मरोड़ती छोटे छोटे कदम उठाती उनसे चंद कदम के फासले पे आकर रुक गई। उस पर नज़र पड़ते ही उनकी हंसी को एकदम ब्रेक लगा। हल्के आसमानी रंग के सूट में मलबूस, हमेशा की तरह सिल्की बालों को ढीले जोड़े में बांधे, शैफून का दुपट्टा सीने पे फैलाए, वो मुस्तरिब से लब कुचलती जैसे कुछ कहना चाह रही थी। नेहान की नज़रें उसके हसीन मुखड़े की ओर जो उठी तो फिर उठने से इनकारी हो गई तो फिर हटने से इनकारी हो गई। हमेशा की तरह मेकअप से मुबर्रा मासूम चेहरा उसको अपनी जानिब खींच रहा था। क्या हुआ राबी? बेला उठ के उसके पास आई। राबिल ने लब कुचलते उसकी तरफ देखा तो नेहान ने फौरी अपनी नज़रों का जाविया बदला कि मुबादा वो उसका देखना महसूस न कर ले। कुछ नहीं, मैं वो हिचकिचाहट का शिकार लग रही थी। क्या हुआ है, बताओ। बेला ने उसके कंधे पर हाथ रखकर नरमी से इस्तफसार किया। राबिल ने गहरा सांस खारिज करके नजर नेहान की जानिब की। रहबर उससे कोई बात कर रहा था, जिसका वो गर्दन हिलाकर जवाब दे रहा था, मगर ध्यान के सारे धागे राबिल की तरफ ही जुड़े हुए थे, जिसकी तरफ वो देखने से दानिस्ता एहतराज बरत रहा था। मैं नेहान से सॉरी करने आई हूँ, उसने बहुत धीरे से मगर शर्मिंदगी से भरपूर अंदाज में कहा। बिला ने आंखों में बेयकीनी लिए उसको देखा। क्या वाकई? राबिल ने गर्दन को धीरे से इस बात में हिलाया तो बेला को खुशगवार हैरत ने आन घेरा। ये तो बहुत अच्छी बात है। देखना वो कैसे तुम्हारी सॉरी झट से एक्सेप्ट कर लेगा, बल्कि वो कहेगा कि सॉरी की ज़रूरत नहीं। बेला को ज़्यादा ही पुरजोशी का मुजाहरा करती पूरी यकीन लग रही थी। वो उसका हाथ पकड़कर चलती आगे आई तो रहबर और नेहान दोनों ही उसकी तरफ मुतवज्जे हुए। राबी कुछ कहना चाहती है नेहान से। बेला ने खुशगवार मूड में आगाज़ करते राबेल को देखा। नेहान का तो रुआं रुआं समात बन गया था, जबकि रहबर भी ये जानने का मुंतज़िर था कि राबेल ने क्या कहना है। राबेल ने एक नज़र बेला पे डाली, जिसने आंखों ही आंखों में उसको बोलने के लिए उकसाया, तो राबेल ने गर्दन को हल्की सी जुम्बिश देते कदम आगे बढ़ाया। उसके आगे बढ़ने पर रहबर और नेहान अपनी जगह से उठ खड़े हुए। आई एम सॉरी नेहान, मैं अपने गुज़िश्ता रवैये की तुमसे माफ़ी मांगती हूँ। वो नज़र झुकाए एक ही सांस से बोलती गई, जबकि अपनी जगह खड़े उन दोनों के चेहरों पर हैरत रकम थी। प्लीज़ राबेल, आप सॉरी करके मुझे शर्मिंदा मत करें, इसकी ज़रूरत नहीं है, नेहान ने सूरज से कहा। वो उसको शर्मिंदा सी गर्दन झुकाए खड़ी अच्छी नहीं लग रही थी। राबेल ने झुकी पलकें उठाकर उसको देखा तो नेहान आंखों में नरम से तासुर लिया उसको देख रहा था।
نہیں نیہان، میں نے آپ سے ہمیشہ روڈ بیہیو کیا۔ دراصل میں ہم تینوں کے علاوہ کسی اور کی شمولیت اپنی دوستی میں پسند نہیں کرتی تھی، تو اس لیے اس نے وضاحت کرنا ضروری سمجھا۔ اٹس اوکے، آئی کین انڈرسٹینڈ۔ تبھی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھنا چھوڑ دیا تھا تاکہ میری وجہ سے آپ لوگوں کی دوستی میں دراڑ نہ آئے۔ نیہان نے کہا تو وہ شرمندہ سی سر ہلا گئی، جبکہ پاس کھڑا رہبر تو حیرت کے تھا گہرائیوں میں ڈوبا رابیل کے بدلتے انداز دیکھ رہا تھا۔ بیلا نے اس کی حالت سے حظ اٹھاتے اس کو ساری بات بتائی، جس پہ اس کے ہونٹ او کی صورت میں گول ہوئے تھے۔ فرینڈس، نیہان نے اس کو شرمندگی سے نکالنے کے لیے دوستی کا ہاتھ آگے بڑھایا، جس کو رابی نے کچھ پس و پیش کے بعد تھام لیا۔ اس کا نرم و مخملی ہاتھ چند لمحے کے لیے نیہان کے مضبوط ہاتھ میں تھا، مگر اس کے دل نے چپکے سے سرگوشی کرتے خواہش کی کہ یہ ہاتھ ساری زندگی کے لیے اس کی دسترس میں ہو۔ وہ آنکھوں میں نرم گرم جذبات لیے رابیل کی من موہنی صورت آنکھوں کے ذریعے دل میں اتار رہا تھا، مگر وہ جلد بازی میں ایسی کوئی بھی بات کر کے رابیل کو خود سے متنفر نہیں کرنا چاہتا تھا۔ غالباً وہ ابھی رابیل کے پہلے سے منگنی شدہ ہونے کی بابت بھی بے خبر تھا۔ واؤ گریٹ! بیلا نے ان دونوں کی دوستی ہوتا دیکھ کر خوشی سے تالیاں بجائیں تھیں تو رہبر نے ٹریٹ کا شوشہ چھوڑ دیا تھا۔ بھائی تکون اب مربع میں تبدیل ہو گیا تو ہمیں ٹریٹ چاہیے۔ رابیل نے اپنا ہاتھ نیہان کے ہاتھ سے نکال کر دونوں بازو سینے پہ باندھ لیے۔ شیور، وائی ناٹ؟ نیہان خوش دلی سے کہتے سینے پہ ہاتھ رکھتے قدرے آگے کو جھکا تو سبھی مسکرا دیے۔ کیا ٹریٹ چاہیے؟ نیہان نے متبسم لہجے میں پوچھا۔ آج ڈنر نیہان اور رابیل کی طرف سے، وہ بھی ہمارے فیورٹ ریسٹورنٹ میں۔ رہبر نے بنا کسی تردد کے کہا تو اس سے پہلے کہ رابیل کچھ کہتی، ضرور، مگر آج سب میری طرف سے، نیہان نے سرعت سے کہا، جس پہ رابیل نے ایک نظر نیہان کی جانب دیکھا، پھر ان دونوں سے مخاطب ہوئی۔ نہیں، ہم دونوں مل کے دیں گے۔ اوکے، ایز یو وش، بیلا اور رہبر دونوں نے بیک وقت کہا۔ اچھا چلو، اب لیکچر کا وقت ہو رہا ہے۔ رابیل نے اس واچ پہ نظر ڈالتے بیلا کا بازو پکڑا۔ ہاں چلو ٹھیک ہے، لیکچر کا ٹائم ہو رہا ہے، رات میں ملتے ہیں، بائے۔ بیلا بھی ٹائم دیکھتے ہوئے نیہان سے بولی، جس پہ نیہان نے ہاتھ ہلاتے گردن کو جنبش دی۔ رہبر بھی نیہان سے ہاتھ ملاتا وہاں سے آگے بڑھ گیا تھا۔ نیہان کی نگاہوں نے دور تک ان سب کا پیچھا کیا۔ رابیل کی طرف سے دوستی کا ہاتھ بڑھانے پہ اس کے لبوں نے یک بار کی دل فریب مسکان کو چھوا تھا۔ وہ خوش تھا، بے حد خوش۔ بالآخر رابیل اور اس کے درمیان اجنبیت کی دیوار گر گئی تھی۔ مسکراتا ہوا وہ بھی اپنے ڈپارٹمنٹ کی جانب چل دیا۔ نیہان اپنے والدین اور ایک بڑے بھائی کے ساتھ رہتا تھا۔ بھائی کی منگنی ہو چکی تھی اور جلدی شادی ہونے والی تھی۔ اس کا تعلق اچھے کھاتے پیتے گھرانے سے تھا۔ اس کے والد کا اپنا امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس تھا۔ نیہان اپنے کام سے کام رکھنے والا لڑکا تھا، یہی وجہ تھی کہ اسکول اور کالج کے زمانے تک اس کا کوئی خاص فرینڈ سرکل نہیں تھا۔ وہ دعا سلام سب سے رکھتا تھا، لیکن خاص دوست کسی کو نہیں بناتا تھا۔ یونیورسٹی آنے تک بھی اس کا یہی خیال تھا کہ وہ بس اپنے کام سے کام ہی رکھے گا، مگر اس بار وہ ایسا نہ کر سکا اور اس کی دوستی پہلے ہی دن رہبر اور بیلا سے ہو گئی، جبکہ رابیل کا رویہ اس کے ساتھ کافی رڈ رہا تھا، جس پر وہ تھوڑا متعجب تو تھا، مگر ایک بات تھی کہ اس سب کے باوجود بھی اس کو رابیل بہت اچھی لگی تھی۔ اس کا دل چاہتا تھا کہ وہ بھی اس سے بات کرے، مگر وہ بات کرنا تو دور اس کی طرف دیکھتی بھی نہیں تھی۔ لیکن اب اس کایا پلٹ پہ وہ کافی خوش ہوا تھا۔ یہ جانے بغیر کہ رابیل منگنی شدہ ہے، وہ کچھ عرصے بعد اس کے دل میں اپنی جگہ بنا کر اس کو پرپوز کرنے کا ارادہ رکھتا تھا۔ آج اس کے عمل کی تیسری رات تھی اور آج بھی وہ اس پرانے قبرستان میں موجود تھا۔ 2 راتیں تو اس نے عمل مکمل کر لیا تھا اور 2 راتوں کے بعد اب تیسری رات اس کے ساتھ کیا معاملہ پیش آنے والا تھا، یہ سوچ کر اس کو تھوڑا خوف محسوس ہو رہا تھا۔ لیکن اس کا جنون اس کے خوف پہ حاوی تھا۔ کمر کس کے وہ ایک پرانی قبر کے پاس گیا، اس نے گرد حصار کر کے وہ اس قبر سے ذرا فاصلے پہ بیٹھ گیا۔ اپنے سامنے سے چند موم بتیاں روشن کر لیں اور آنکھیں بند کر کے عمل میں مصروف ہو گیا۔ آج اس کا عمل 1.5 گھنٹے کا تھا۔ ہر طرف گہرا سکوت چھایا ہوا تھا۔ اس روز معمولی سی ہوا بھی نہیں چل رہی تھی، جس سے قبرستان میں لگے چند ایک درخت بھی اپنی جگہ ساکن و جامد کھڑے ہوئے تھے۔ وہ آنکھیں بند کیے پرسکون سے اپنے عمل میں مصروف تھا۔ ابھی اس کو عمل کرتے ہیں بمشکل 15 منٹ گزرے ہوں گے جب اس کو اپنے چاروں اور کچھ سرسراہٹیں محسوس ہوئیں، مگر وہ نظر انداز کرتا اپنے عمل میں مصروف رہا۔ چند لمحوں بعد وہ سرسراہٹیں سرگوشیوں میں بدل گئیں۔ تب بھی اس نے کوئی خاص نوٹس نہیں لیا، بلکہ عمل کرتا رہا۔ اچانک اس کو اپنے گرد بہت تیز ہواؤں کا شور سا محسوس ہونے لگا۔ اس نے اپنی آنکھوں کو نیم وقت کر کے جوں ہی سامنے دیکھا، اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، اور سانس، وہ تو لگ رہا تھا جیسے وہ کبھی لے ہی نہیں سکے گا۔ قبرستان میں موجود تمام قبریں شک ہو گئی تھیں اور اس میں سے سفید کفن میں لپٹے مردے نکل کر کھڑے ہوئے تھے۔ وہ وحشت زدہ سا ہو کر اپنا حلق تر کرتا چاروں اور نظر دوڑا رہا تھا۔ چاروں طرف سے مردے قبروں سے نکل کر کھڑے اب آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھنے لگے تھے۔ ان تمام ہی مردوں کی آنکھوں کی جگہ گڑھے تھے، جس نے اس کو مزید وحشت زدہ کر دیا تھا۔ یکایک وہ مردے اس کے بے حد نزدیک آ کر بہت ہی خوفناک شکل اختیار کر گئے، جن کے لمبے نوکیلے دانت منہ سے باہر نکلے ہوئے تھے اور آنکھوں کی جگہ گڑھوں میں سے بھی خون نکل کر ٹپک رہا تھا۔
وہ سب آگے بڑھتے اس کے نزدیک آ گئے تھے، یہاں تک کہ جس پرانی قبر سے فاصلے پہ وہ بیٹھا ہوا تھا وہ قبر بھی شق ہو چکی تھی اور سفید کفن میں لپٹا مردہ اس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اس خوفناک منظر نے اس کو مزید بدحواس کیا تھا۔ اس وقت اس کا دل اس بری طرح دھڑک رہا تھا گویا باہر آ جائے گا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر سر پر دوڑتا اس کے کانوں میں بھاری آواز گونجی، خبردار، حصار سے مت نکلنا ورنہ تمہارا عمل رائگا جائے گا۔ اس آواز کے بعد وہ چونک کر متوحش نگاہوں سے اپنے چاروں اور دیکھنے لگا۔ یکایک اس کو خیال آیا کہ عامل نے کہا تو تھا کہ ایسا کچھ بھی ہو مگر حصار سے باہر نہیں نکلنا۔ سچ چکر کہ اس نے حصار سے پاؤں باہر نہیں نکالا تھا۔ اپنے چہرے پہ دونوں ہاتھ پھیرتا وہ خود کو پرسکون کرنے لگا۔ بے تحاشا دھڑکتے دل کے ساتھ وہ حصار میں بیٹھتا دوبارہ آنکھیں بند کیے عمل میں مصروف ہو گیا۔ عمل کے دوران بھی اس کو مسلسل سرسراہٹیں، سرگوشیاں محسوس ہوتی رہیں مگر اب وہ دھیان لگا کر بس عمل کرتا رہا۔ تقریباً 1 گھنٹے یہ سب جاری رہا، پھر وہ سارے مردے کہیں غائب ہو گئے۔ اب وہی گہرا سکوت سا چھا گیا جس کو محسوس کرتے اس نے گہرا پرسکون سانس خارج کرتے اپنا باقی کا عمل مکمل کر لیا۔ اس روز عمل پورا کر کے اس نے پرانی قبر میں اپنی محبوبہ کی استعمال شدہ کوئی بھی چیز دفنانی تھی۔ گزشتہ رات وہ آتے ہوئے اس کا رومال لے آیا تھا جس کو اس نے قبر تھوڑی سی کھود کر اس میں دفنا دیا تھا۔ ٹھیک 1.5 گھنٹے بعد وہ قبرستان سے باہر نکل رہا تھا۔ ریڈ نیٹ کی سلیو لیس پیروں کو چھوتی میکسی میں ملبوس آئینے کے سامنے کھڑی وہ اپنے بالوں میں برش پھیر رہی تھی۔ اس کی آنکھیں کسی بھی قسم کے تاثرات سے آری بس آئینے پہ جمی ہوئی تھیں۔ کمرے میں مدھم لیمپ کی روشنی تھی جس نے ماحول کو مزید وسوخیز بنایا ہوا تھا۔ یکدم کمرے کا دروازہ کھلا مگر دروازہ کھلنے کی آواز پہ بھی وہ یوں ہی ساکت سے کھڑی اپنے شغل میں مصروف رہی جیسے اس کو نوارس سے کوئی سروکار نہ ہو۔ کمرے میں داخل ہونے والا اس کو میکسی میں ملبوس دیکھ کر دھیرے سے مسکرایا تھا۔ وہ اس کے کہے کے مطابق اسی طرح تیار تھی۔ اس میکسی میں اس کے جسمانی خد و خال دعوت عام دے رہے تھے۔ وہ کمرے کا دروازہ بند کرتا بڑے بڑے قدم اٹھا کر اس کے نزدیک آیا۔ اس کا ہاتھ تھام کر برش لے کر اس نے ڈریسنگ ٹیبل پر رکھا۔ وہ لڑکی اب بنا کوئی جنبش کیے ساکت و جامد کھڑی تھی۔ اس لڑکے نے پیچھے سے اس کو اپنے حصار میں لیتے اس کے بالوں میں اپنا منہ چھپا کر پرسکون سانس بھر کے ان کی خوشبو کو اپنے اندر اتارا، پھر اپنی گردن پیچھے کیے، اس کے بال گدی سے ہٹا کر آگے کو کرتے نرمی سے اس کے کندھے پہ اپنے لب رکھ کر پیچھے ہوتے ایک جھٹکے سے اس کا رخ موڑا جس سے اس لڑکی کی آنکھیں اس کی طرف اٹھیں، پھر ان خالی خالی آنکھوں میں یکدم ہی چمک سی ابھری۔ تم آ گئے؟ وہ بے یقینی سے اس کے چہرے کو چھوتے ہوئے بولی۔ ہاں، میں نے تو آنا ہی تھا، یہاں نہ آتا تو کہاں جاتا؟ اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں لے کر اس نے دوسرے ہاتھ کے انگوٹھے سے اس کی سرخی سے سجا نچلا لب سہلاتے بوجھل لہجے میں کہا، میرے پاس ہی۔ اس سے اپنا ہاتھ نرمی سے چھڑا کر اس نے اس کے گلے میں اپنی باہیں ڈالیں تو وہ لڑکا بھی کمر سے تھام کر اس کو خود سے مزید قریب کرتے اس کے لبوں پہ جھکا تھا۔ قربت کے ان لمحات نے ان دونوں کو گویا سرور بخشا تھا۔ یہ پرفضول لمحات ان پہ مدہوشی طاری کر رہے تھے۔ جب لڑکے نے دھیرے سے پیچھے ہوتے اس کو اپنے بازوں میں اٹھا لیا، لڑکی نے بھی اس کے گلے میں باہیں ڈال کر اپنا آپ اسے سپرد کیا تھا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کو محبت بھری نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ لڑکا اس کو اپنے بازوں میں اٹھائے اپنے بیڈ پہ بٹھا چکا تھا۔ بیڈ پہ بیٹھ کر وہ لڑکی پیاسی نگاہوں سے اس کو تکنے لگی۔ اس کی نظروں کا مفہوم سمجھتے اس نے اپنی جیب سے بوتل نکالی جس میں لال رنگ کا گاڑھا سا مشروب تھا، اس کی طرف بڑھا دیا۔ لڑکی نے بوتل دیکھتے ہی جھپٹنے والے انداز میں لی اور فٹ سے ڈھکن کھول کر گٹاگٹ مشروب پی گئی۔ خالی بوتل اس لڑکے نے لیتے سائڈ ٹیبل پر رکھ دی۔ چند ہی لمحوں بعد اس لڑکی کی آنکھوں میں سرخی اتر آئی تھی۔ مدھوش سے انداز میں اس نے اپنی باہیں کھول کر پھیلائیں جس پہ وہ لڑکا مسکراتا ہوا اس کے مزید قریب آیا اور دھیرے سے اس کو بیڈ پہ لٹا کر اپنا ہاتھ بڑھا کر اس کے گرد رکھا اور آہستہ سے اس کے اوپر جھکتے اپنا پورا وجود اس کے اوپر ڈال دیا۔ ایک اور رات کی تنہائی و تاریکی دو وجودوں کی سانسیں ایک دوسرے میں الجھاتی دونوں کو مدہوش کر رہی تھی۔ 2 راتوں کے بعد اب تیسری رات بھی گزر گئی تھی۔ اس لڑکی کو ان 2 راتوں کے بعد تو کچھ محسوس نہیں ہوا تھا، لیکن تیسری صبح جب وہ سو کر اٹھی تو اس کو اپنا جسم تھکا تھکا سا محسوس ہوا۔ سر بھی بری طرح دکھ رہا تھا لیکن اس کو وجہ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ یہ کیا ہو رہا ہے مجھے؟ اپنی دکھتی کن پٹیوں کو دباتی وہ خود سے ہم کلام ہوئی تھی۔ رات تک تو بالکل ٹھیک تھی میں، اب اچانک کیا ہو گیا مجھے؟ اپنے آپ کو سنبھالتی وہ الماری کی طرف بڑھی تاکہ کپڑے نکال کر فریش ہونے جا سکے۔ جب غیر ارادی طور پر اس کی نگاہ اپنے لباس سے پڑی، اپنے آپ کو سلیو لیس فٹڈ میکسی میں دیکھ اس کی آنکھیں پٹ سے پوری کھلی تھیں۔ یہ میکسی؟ یہ میں نے کب پہنی؟ اس کو تو میں نے اندر کونے میں رکھا تھا، پھر یہ میں نے کب پہن لی؟ وہ میکسی دیکھتے الجھ کر خود سے ہم کلام تھی۔ یہ میکسی اس کے ناکے نے اس کو 4 دن پہلے اس کی برتھ ڈے پہ گفٹ کی تھی۔ وہ پہلے سے زیادہ بولڈ ہو گئی تھی تو یہ سلیو لیس اور باڈی فٹڈ میکسی اس کے لیے عام سی بات تھی۔
उस रात बर्थडे से निमट कर वो कमरे में आकर अपने गिफ्ट्स देखने के बाद उसका दिया गया मैक्सी का तोहफा देख रही थी जब उसके नाके का फ़ोन आया था। हेलो, उसने बड़े दिलरुबाई अंदाज में कॉल रिसीव करते कहा। जानम, कैसा लगा गिफ्ट? वो शौक से लहजे में पूछ रहा था। हाँ, बहुत प्यारी है, लेकिन ये अभी तो मेरे किसी काम की नहीं है, उसने तारीफ़ करते साफ गोई से कहा। तो कोई बात नहीं जानम, शादी के बाद पहन लेना हर रोज़ रात को, उसने मुस्कुराकर बड़ी सहूलत से बेबाक सा मशवरा दिया, जिस पे दूसरी जानिब से गाल तमतमा उठे मगर वह नरोठेपन का मुजाहरा करते हुए बोली, मगर शादी तो अभी नहीं हो रही, इतने अरसे इसको संभाल के रखूं फिर मैं? तुम कहो तो जल्दी शादी कर लेते हैं, इसमें कौन सी बड़ी बात है, शादी के बाद पढ़ाई मुकम्मल कर लेंगे। वैसे भी कमी तो कोई है नहीं कि किसी चीज़ की परेशानी हो। तुम्हें ये मैक्सी पहनने का मौका मिल जाएगा, मुझे अपनी आंखें ठंडी करने का। वह बर्जिस्तगी से कहता यकबारगी बेबाक हुआ था। अब तो मेरा भी दिल चाह रहा है कि ये मैक्सी जल्दी ही पहनूं, लेकिन इसके लिए जल्दी शादी की क्या ज़रूरत है? जब शादी से पहले हम एक साथ काफ़ी वक्त गुजार चुके हैं, तो अब तो हमारा निकाह हो चुका है, तुम्हारा हक़ है, तुम मुझसे मिलने आ सकते हो जैसे निकाह के बाद आए थे। और फिर वो भी बेबाकी से उसकी बातों का जवाब देते उसको मशवरे से नवाजने लगी, लेकिन आखिरी जुमला उसने अपना निचला लब दांतों तले दबाए दानिस्ता अधूरा छोड़ा था। निकाह से पहले भी उनका मिलना मिलाना जारी था, मगर एक हद तक, उस हद से आगे वो दोनों नहीं बढ़े थे। ओह रियली, ये तो मैंने सोचा ही नहीं था। चलो ठीक है, फिर तैयार है ना, मैं कल ही आऊँगा। वो भी राज़ी बरज़ा हुआ। चल मज़ीद ऐसी ही बेबाक गुफ्तगू उनके दरमियान चलती रही। फिर उसने अलविदाई कलिमात कहकर कॉल डिस्कनेक्ट करके अपने बाकी गिफ्ट्स के साथ वो मैक्सी भी संभाल कर रख दी। अगले दिन उसका नाके नहीं आया था, जिस पे उस लड़की ने उससे पूछा भी था, तो उसके नाके ने जल्द आने की हामी भरी थी। लेकिन दूसरी जानिब वो नौजवान लड़का अपना अमल शुरू कर चुका था, जिसके बायस वो उसी रात उस लड़की को हासिल करने में कामयाब हो गया था। उस लड़के के अमल करने और उसके जिस्म तक रसाई हासिल करने के बाद बाइस उसका नाक़िद अब चाहकर भी उसके करीब नहीं आ सकता था। उस लड़की को सब कुछ याद आ रहा था, मगर फिर भी जो बात उसको बेचैन कर रही थी वो ये थी कि ये मैक्सी उसने कब पहनी थी। उसने कहा था कि वो आएगा, तो क्या वो आया था? और अगर वो आया था तो मुझे क्यों नहीं पता चला? क्या वो मैक्सी मैंने उसकी आमद पे पहनी थी? उफ़! परेशानी से माथे पर हाथ मारकर सोचती उलझती रही, मगर कोई सिरा हाथ आके नहीं दे रहा था। सर झटक कर वो अपना ड्रेस निकाल कर फ्रेश होने चल दी। तकरीबन 15 मिनट बाद वो निखरी निखरी सी बाहर आई। उसने सफ़ेद टॉप के साथ नीली जीन्स पहनी थी, जो उसके मुतनासिब सरापे पे बहुत जच रही थी। गीले बाल तौलिया में लिपटे हुए थे। बाहर आकर उसने तौलिया खोलकर अपने बालों की जड़ों को खुश्क किया, फिर ड्रायर निकाल कर उनको मज़ीद खुश्क करने लगी। शावर लेने के बाद उसकी थकावट कहीं दूर जा सोई थी। आईने में नज़र आते अपने अक्स को देखते उसकी निगाह अपनी गर्दन पर पड़ी, तो उसको अपनी गर्दन पर निशान नज़र आया। ड्रायर रखकर वो तेज़ी से आगे होती उस निशान को देखने लगी। ये निशान उसके माथे पर तफक्कुर के बल नुमाया हुए थे कि यकदम उसको याद आया, निकाह के बाद उसका नाकिद पहली दफ़ा उससे मिलने आया था, तब उसने उसकी गर्दन को चूमते ऐसा निशान छोड़ा था। ये याद आते ही बेख्तियार वो मुस्कुराने लगी। लेकिन वो तो हल्का होते ख़त्म हो गया था, फिर ये अब दोबारा कैसे? वो एक बारगी उलझी थी। अगर वो आया था तो मैं उसकी आमद पे इतनी बेखबर कैसे रह सकती हूँ? क्या हो रहा है ये सब? निचला लब दांतों तले दबाकर वो पुरसोच से आंखें घुमाते सोचने लगी। इनकी शहादत और अंगूठे से अपनी पेशानी मसलती वो मुस्तरब लग रही थी। अब यूँ नहीं जाकर ही पूछूंगी उससे। सर झटक कर वह दोबारा अपनी तैयारी में मगन हो गई। उस निशान को उसने फाउंडेशन लगाकर छुपा दिया था ताकि किसी की नज़र उस पर न पड़े। कुछ देर बाद अपनी पूरी तैयारी के साथ वो डाइनिंग रूम में बैठी नाश्ता कर रही थी। नाश्ते के बाद वो सबको अल्लाह हाफ़िज़ कहती यूनिवर्सिटी जाने के लिए निकल गई। जी तो जनाब, अब तक के सिर्फ इतना ही। कैसी लगी आपको ये एपिसोड? कैसा लग रहा है आपको ये नॉवल? कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। जल्द मिलूंगी आपसे अगले एपिसोड के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।